अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। आज एक तो हम प्रोग्राम में बात करेंगे मुल्क की मुआशी जो सूरत हाल है उस पर, और दूसरा हमारा जो मामला है वो होगा पंजाब हुकूमत के हवाले से जो इमरान खान साहब पर हमले की तहकीकात शुरू करवाने में यकसर नाकाम है। इस वक्त पंजाब हुकूमत के ऊपर बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं, और जो JIT भी फॉर्म की गई है तीसरी चौथी, उसके हवाले से भी इस बारे में आज की जो खबर है वो ये है कि पंजाब के महकमा दाखिला ने अपनी ही हुकूमत की JIT पर विफाक की तरफ से, जिस तरह कि आप लोग जानते हैं कि लिखा गया था और एतराज़ात उठाए गए थे इस वाली JIT के ऊपर, उन एतराज़ात को पंजाब की जो महकमा दाखिला है उन्होंने दुरुस्त करार दे दिया है। अब पंजाब हुकूमत की जो JIT है उसमें 3 बार तब्दीलियां की गई। फिर एक मुतनाज़े पुलिस अफसर जिनको कहा जा रहा है विफाक की तरफ से कि वो मुतनाज़े हैं, उनको इसका सरबरा बना दिया गया, कन्वीनर। इस पर विफाक की तरफ से कल ये एतराज़ उठाया गया था कि ये एक हाई प्रोफाइल और हसास मामला है। इसकी JIT में सिर्फ पुलिस अफसर शामिल किए गए हैं और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के नुमाइंदे न होने से ये महज एक सूबाई तहकीकाती टीम बनकर रह जाएगी। दूसरी तरफ ये भी कहा गया कि इस टीम का जो सरबरा है CCPO लाहौर, आप लोग जानते हैं वो ख़बरों की जीनत हैं आजकल, महमूद डोगर साहब, उनको इसका सरबरा बनाया गया है, जिसे विफाक ने गवर्नर हाउस लाहौर पर हमला रोकने में नाकामी पर मुअत्तल किया था। लेकिन उसमें फिर बाद में मामला ये हुआ कि फेडरल सर्विसेज ट्राइब्यूनल ने उनको बहाल कर दिया, लेकिन विफाक के जो एतराज़ात हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं। तो इस हवाले से वो लोग ये कहते हैं कि एक अच्छी शोहरत के हामिल पुलिस अफसरान, IB और ISI के नुमाइंदों को इस JIT के अंदर शामिल किया जाए ताकि कंक्लूसिव उसकी एक तफसील हमारे सामने आ सके। इससे महकमा दाखिला पंजाब ने इत्तफाक किया आज की खबरों के मुताबिक। अब दूसरी तरफ इमरान खान साहब हैं जो इस वक्त पंजाब में मौजूद हैं। आज उन्होंने फ्रेंच TV को इंटरव्यू दिया, जिसका आप आगाज़ में क्लिप देख रहे थे। इमरान खान साहब ने सख्त खदशे का इजहार किया कि उनके ऊपर एक और हमला हो सकता है। इमरान खान साहब के अल्फाज ये थे कि मेरे साथ मैसिव पाकिस्तान की सपोर्ट अवामी मौजूद है, इसलिए मुझे एलिमिनेट करने के लिए कोशिश की जाएगी और दोबारा हमला होगा। इस खतरे का इजहार बजाते खुद एक बार फिर इमरान खान साहब कर रहे हैं। अब हम ये भी जानते हैं कि इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च में रावलपिंडी में खुद पहुंचना है। अभी वो वीडियो लिंक से खिताब करें, लेकिन वहाँ पर फिजिकली वो प्रेजेंट होंगे रावलपिंडी में। लेकिन उन्हीं की पंजाब हुकूमत, उस पर इमरान खान साहब के एतबार का ये आलम है कि लाहौर में इमरान खान साहब की सिक्योरिटी पे कोई पंजाब पुलिस के अफसर इस वक्त लोग नहीं लगे हुए, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस तैनात की गई है। इमरान खान साहब पर हमला हुआ, इसमें पंजाब में ही ये हमला हुआ, लेकिन सूबाई हुकूमत की नाकामी इस कदर थी कि मुकदमा दर्ज करने में बहुत ज़्यादा ताख़ीर हुई। फिर इमरान खान की मर्ज़ी का मुकदमा भी दर्ज नहीं हो सका। फिर पंजाब हुकूमत ने जो JIT जिसका भी हम जिक्र कर रहे हैं वो इतनी ताख़ीर से बनाई, तहकीकात अभी तक बाकायदा तौर पर शुरू नहीं हो सकी। हालांकि आज विजिट एक किया है साइट का JIT मेंबर ने, लेकिन अभी JIT पे ही सवाल उठे हुए हैं। उस सबसे बढ़कर जो गिरफ्तार मुलजिम नवीद है उसको आज 14 रोज़ के बाद अदालत में पेश किया गया, जहाँ से उसका रिमांड दिया गया। ये सब तमाम सारे मामलात और नाकामियाँ जो है वो पंजाब हुकूमत की रहीं, लेकिन इमरान खान साहब खुद उनके लिए दलील देते रहे कि FIR इसलिए नहीं दर्ज कर पा रहे कि पंजाब हुकूमत बेबस है। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि बाकी सब चीज़ों तो एक तरफ, जिस खतरे का इमरान खान साहब इजहार कर रहे हैं, उनको सिक्योरिटी क्या पंजाब हुकूमत प्रोवाइड कर भी सकती है या नहीं, और ये तहकीकात के हवाले से मामले के अंदर खुद भी क्या PTI और पंजाब हुकूमत संजीदा है या नहीं, एक हमारा ये मौजू है। दूसरा जो है वो मुल्क का असल इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है, पहला भी बहुत बड़ा मसला था, लेकिन ये एक हमारे मुल्क में जो सियासी बहरान तो हम देख रहे हैं, लेकिन एक मौशी बहरान के हवाले से इमरान खान साहब भी जिसकी बात कर रहे थे। IMF के मुज़ाकरात में एक मामला रुका हुआ है, मुज़ाकरात ताख़ीर का शिकार हैं, और ज़राए डॉन की अखबार की खबर के मुताबिक भी ये कह रहे हैं कि शराइत जो रखी गई थी वो पूरी होने का इंतज़ार किया जा रहा है, इसलिए जो भी डिले किया गया है, कहा कुछ फैसले करें और उसके बाद हमारे पास आके हमसे बात करें। क्या फ़ायदा हुआ हुकूमत को इस तमाम एक्सरसाइज का, और जो वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब एक्सपीरियंस तरीन वज़ीर ख़जाना, वो क्यों नाकाम है, डिफ़ॉल्ट का ख़तरा क्यों अभी भी मंडला रहा है पाकिस्तान के सर पे, इस पे हम बात करेंगे। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में अली परवेज़ मलिक साहब मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून हसन खावर साहब हमारे साथ हैं, आप एडिशनल सेक्रेटरी इत्तलात हैं तहरीक इंसाफ के। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। फैसल करीम कुंडी साहब कुछ ही देर में हमें ज्वाइन कर लेंगे। आगाज़ मैं आपसे हसन साहब आपसे करना चाहूँगी, एक तो हमें कुछ क्लैरिफाई भी कीजिएगा। आज ये खबरें तो मीडिया की जीनत ही बन रही हैं कि महकमा दाखिला ने JIT के हवाले से इत्तफाक कर लिया विफाक के साथ जो उन्होंने सवालात उठाए थे, लेकिन क्या वजह है कि खुद पंजाब हुकूमत की संजीदगी हमें कुछ खास नज़र नहीं आई है। मुकदमा दर्ज होना एक मुअम्मा बन गया, इतने दिनों के बाद आज ये जो मुलजिम पकड़ा हुआ है इसको अदालत में पेश किया गया। देखिए, बात यह है कि ये जो सवाल आप पूछ रही हैं, इन सब सवालों के जवाब तो आपके पास हैं, लेकिन आप मेरे से करवाना चाहती हैं, मैं आपको जवाब दे देता हूँ। बात यह है कि जब इमरान खान के ऊपर ये असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ तो वो जो शख्स था, जैसे उसको पकड़ा गया,
جیسے اس کی ویڈیوز باہر آئیں، جس قسم کی ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اس کے بعد عمران خان جو کہ ہر ایک، عمران خان کی بات نہیں، پاکستان کے ہر شہری کا حق ہے، آئینی حق ہے، ضابطۂ فوجداری کے مطابق اس کا حق ہے کہ اس کی مرضی کی ایف آئی آر درج کی جائے، وہ ایف آئی آر درج نہیں ہوئی، پھر جی آئی ٹی کو مشکلات کا سامنا ہوا، اور پوری وفاقی حکومت جو ہے وہ ایک راگ الاپتی رہی کہ یہ تو جی ایک آئسولیٹڈ اٹیمپٹ تھا، اس شخص نے خود کیا ہے، اور پوری کوشش کی گئی کہ کسی طرح اس معاملے کو ڈیلیوٹ کیا جائے۔ اب یہ کیوں کیا جائے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے سسٹمز بھی کمپرومائزڈ ہیں، یہی ہمارے ملک کا پولیٹیکل لینڈسکیپ ہے، ویدر وی لائک اٹ اور وی ڈونٹ لائک اٹ۔ اور یہ جو ہمارے جو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں ہماری حکومتوں کے، وہ بھی سب کے سامنے ہیں، اس میں اب تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں رہ گئی۔ اب بات یہ ہے کہ آپ نے وفاقی حکومت کی بات کی اور آپ نے کہا کہ جی صوبائی حکومت نے اس کی تائید کی، میں اس بات کو ڈینائی کرتا ہوں۔ وفاقی حکومت نے بالکل ایک خط لکھا ہے، جی بالکل خط لکھا ہے وفاقی حکومت نے، اور وفاقی حکومت نے ایک پارٹی کی حیثیت سے لکھا ہے۔ دیکھیں آپ مجھے بتائیں کہ جس انٹیریئر منسٹری کو رانا ثناء اللہ ہیڈ کر رہے ہوں، جن کا نام عمران خان نے نومینیٹ کیا، یہ ذرائع سے جو باتیں سامنے آ رہی ہیں، یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسا نہیں کہا گیا محکمہ داخلہ کی طرف سے؟ آیا ہوں، مجھے ایک منٹ تو دیں، بات تو کرنے دیں، بتاتا ہوں۔ اچھا، رانا ثناء اللہ کا کلیئر کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، ان کے نیچے انٹیریئر منسٹری ہے، وہ جب یہ چیزیں کہتی ہے اس بات کی کیا کریڈیبلٹی ہے؟ آپ سوچیں نا، آپ عمران خان کو نکال دیں ذہن سے، آپ کسی شخص کوئی، پھر اس حوالے سے تو حسان صاحب اس پنجاب حکومت کی کیا کریڈیبلٹی ہے جس پہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ بے بس ہے؟ اس پنجاب حکومت کی کیا کریڈیبلٹی ہے کہ اگر ان کے ہاتھ ابھی بندھے ہوئے تھے ایف آئی آر درج کرنے میں، جے آئی ٹی بنانے میں، اور آج بھی کوئی واضح طریقے سے بات نہیں پتہ چل رہی، تو آگے جو خطرہ ہے خان صاحب کا وہ تو پنڈی بھی تو پنجاب میں ہی آتا ہے، آگے کیا کریڈیبلٹی ہے پھر پنجاب حکومت کی؟ رانا ثناء اللہ کے اوپر ضرور وفاق میں بیٹھے ہوئے سوال اٹھائیں آپ، لیکن کوئی سوال تو آپ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے اوپر بھی اٹھائے نا حسان صاحب۔ بات تو یہ ہے، سن تو لیں بات یہ ہے کہ آپ عمران خان کو ذہن سے نکال دیں، کوئی ایک کمپلیننٹ ہو جس کی جان پہ حملہ ہوا ہو اور جس شخص کا وہ نام لیتا ہو اس شخص کے تحت جو منسٹری ہے وہ اس پہ آبجیکشن ریز کر رہی ہے، مطلب اس سے زیادہ ایک ریڈیکولس بات کیا ہو سکتی ہے؟ دوسری بات یہ ہے حسان صاحب دوبارہ آتی ہوں، یہ وہی بات ہے، خیر بہرحال میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں، باقی مہمانوں کو بھی شامل کر، اسی پہ ہم بات کر رہے ہیں ابھی۔ فیصل کنڈی صاحب کو بھی ویلکم کہتی ہوں میں اسٹوڈیو میں۔ علی پرویز صاحب آپ یہ بات کہیے گا، یہ بات حقیقت ہے جو حسان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ایک ملک کا ایک لیڈر جنہوں نے پہلے خطرے کا اظہار کیا اور ایک انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا جس میں وہ زخمی بھی ہوئے اور ایک ان کا کارکن اس میں شہید بھی ہوا، عمران خان صاحب کو اعتبار کسی پہ نہیں ہے، بظاہر ہمیں اس وقت یہ نظر آ رہا ہے تو ان کو پنجاب حکومت کے اوپر بھی بالکل کسی قسم کا اعتبار نہیں ہے، ایجنسیز کے اوپر بھی ان کا اعتبار نہیں ہے، 3 شخصیات جن کے نام لے رہے ہیں، ملک کی اہم 2 شخصیات ہیں اور ایک اہم افسر ہیں، تو اس صورتحال میں آپ لوگ ہی والنٹیرلی کوئی اس بات کو سنجیدہ لے لیں جو خان صاحب فرینچ میڈیا کو، انٹرنیشنل میڈیا کو بتا رہے ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ افسر، آپ نے اپنے پروگرام میں موقع دیا۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو جو عمران خان صاحب کے ساتھ وزیر آباد میں ہوا وہ قابل مذمت ہے، کیونکہ میری نظر کے اندر ہمارے سارے جو نیشنل لیڈرز ہیں وہ اس قوم کا اثاثہ ہیں، ان کو تحفظ مہیا کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ میں یہاں سے شروع کرنا چاہتا ہوں صرف اور صرف، اور گزارش یہ کروں گا کہ قومیں اگر آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، انہوں نے ہی ترقی کی ہے جنہوں نے اپنی لیڈرشپ کی بیسس کے اوپر جو ان کی اچیومنٹس تھی ان کے اوپر بلڈ کیا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ جو پچھلے لیڈر نے کام کیا اس کے آ کے آپ نے بالکل برعکس اگلے بندے نے کام شروع کر دیا، تو یہ ایک ایوولوشنری پروسیس ہوتا ہے، تو اس لیے ہم سب کو تحفظ فراہم کرنا چاہیے، اس پر تو کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے۔ اب خدشات کہاں سے ارائز کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جو یہ اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی ہے اس کے خدشات جو جنم لے رہے ہیں میری نظر میں بنیادی طور پہ وہ یہ ہیں، ایک تو عمران خان صاحب نے اپنا میڈیکو لیگل آج تک ریلیز نہیں کیا، اب اس کے اندر میرے بھائی مجھے یہ سمجھا دیں کہ رکاوٹ کیا ہے۔ انہوں نے شوکت خانم کے اندر تو میڈیکو لیگل ہو نہیں سکتا، یاسمین راشد صاحبہ جو جناح ہسپتال سے اپنی مرضی کے ڈاکٹرز لے کے آئی تھیں اور اس کے بعد ایک ڈاکٹر کو خان صاحب تک ایکسیس دی تھی، اس کا پہلی بات تو یہ کہ لیگل سٹیٹس کیا ہے مجھے معلوم نہیں، اگر چلیں وہ ہو بھی گیا تو وہ ریلیز تو کریں نا، تاکہ ویڈیو میں دکھا چکے اپنی حالات، ویسے آپ لیگل بات کر رہے ہیں، میں ویڈیوز کے نہیں، ویڈیوز میں تو اور بھی بڑا کچھ آ چکا ہے، میں ویڈیوز کی سیاست اور بحث میں نہیں جانا چاہتا، ٹھیک ہے جی۔ دوسری بات یہ ہے کہ کرائم سین کو ان کا جو داخلہ کا وزیر تھا اس کنٹینر کے اوپر موجود تھا، ان کی اپنی حکومت اس صوبے کے اندر ہے، جس جگہ کے اوپر یہ واقعہ ہوا وہ وزیر اعلیٰ کا اپنا حلقہ ہے، کرائم سین انہوں نے سیکیور نہیں کیا، اس کے بعد جس بندے کو وہاں سے موقع پہ پکڑا گیا ان کی اپنی حکومت
حکومت نے اس کو پکڑا, اس کو جس تھانے کے اندر لے کے گئے کنجا گاؤں کا, وہ وزیر اعلیٰ صاحب کی مرضی کے بغیر وہاں پہ تو ایک چپڑاسی کو نہیں رکھا جا سکتا. تو اگر اس کی سٹیٹمنٹس ہر منٹ کے بعد ایک نئی سٹیٹمنٹ ریلیز ہو رہی تھی, تو یہ کس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ ویڈیوز لیک ہوئی ہیں؟ میری نظر میں تو یہ آفیشیل ریلیز تھی. انہوں نے بات ہی اس سے سٹارٹ کی, انہوں نے کہا آپ میں کہہ دیتا ہوں جو آپ نہیں کہہ سکتی, بے بس ہیں. مجھے نہیں پتا وہ کس بات پہ کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں کہہ سکتی. کہ گجرات کو تو آپ ایک سائڈ پہ کریں, ڈسٹرکٹ کو, کنجا تھانے کے اندر کنجا جو وزیر اعلیٰ صاحب کا اپنا جو گاؤں ہے اس کے اندر, وہاں پہ اگر کوئی جمع دار بھی پرویز الہی صاحب کی مرضی کے بغیر رائٹ سے لیفٹ ہو جائے نا, تو آپ آ کے میرے سے بات کر لیجیے گا, میں آپ سے ٹی وی پہ کہہ کے جا رہا ہوں نا. اچھا, اب گزارش یہ ہے کہ جو عدم اعتماد والی صورتحال ہے وہ تو یقیناً عمران خان صاحب کو ہونی چاہیے اپنی وزیر اعلیٰ صاحب کے خلاف, کیونکہ انہوں نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا اور وزیر اعلیٰ صاحب نے پش بیک کیا ہے, کیونکہ وزیر اعلیٰ صاحب یہ جانتے تھے کہ اگر آپ بے بنیاد الزامات ریاست کے اداروں کے اوپر لگاتے ہیں تو وہ تاریخ کے اندر لکھے جاتے ہیں. تو وزیر اعلیٰ صاحب نے عمران خان صاحب کی خواہش کے اوپر وہ ایف آئی آر نہیں کاٹی, انہوں نے پولیس کی مدعیت میں کٹائی ہے. اب اس کے بعد جب یہ معاملہ آگے چلے گا, عمران خان صاحب کو اپنی ورژن دینے کا موقع ملے گا, یہ جس مرضی کا نام دے دیں, اس کے بعد تفتیش میں ان چیزوں کو ان کو پروف کرنا پڑے گا, سبسٹینشیٹ کریں گے تو کیس آگے چلے گا, ورنہ گر جائے گا. پر یہ جو عدم اعتماد ہے وزیر عمران خان صاحب کا پرویز الہی صاحب کے اوپر اور پنجاب حکومت کے اوپر, یہاں پہ ختم نہیں ہوتا. میرا حلقہ عمران خان صاحب کی رہائش سے چند کلومیٹر دور ہے, میں روز ان کے گھر کے آگے سے گزرتا ہوں. وہاں پہ ان کی جو صورتحال اب میں دیکھ رہا ہوں کہ انہوں نے اپنے گھر کو تحفظ دینے کے لیے بھی پولیس جو ہے ساری وہ کے پی کی بلوا لی ہوئی ہے. تو ماشاءاللہ ان کو خدشات تو اپنی جماعت کے اندر سے ہیں. اگر ان کو نہیں اعتماد تو ان سے پوچھیں ایک 10 MPs والے کو وزیر اعلیٰ کیوں رکھا ہوا ہے, ان کی کیا ایسی مجبوری ہے؟ یہ تو ان کو ماشاءاللہ پنجاب کا ڈاکو بھی کہتے تھے, باقی اس کے علاوہ انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا. آج اگر ان کا گلہ کسی کے ساتھ بنتا ہے تو مجھے بتائیں کہ وہ وفاقی حکومت کے ساتھ بنتا ہے. میں اینڈ صرف یہاں پہ کر دوں کہ دیکھیں, ہم چاہتے ہیں کہ اس معاملے کو منطقی انجام پہ لے کے جایا جائے, اس لیے سپریم کورٹ کو وزیر اعظم پاکستان نے خط لکھا ہے, کیونکہ وہ ایک نان کنٹروورشل فورم ہے جس کے اوپر یہ معاملے کی تفتیش اور تحقیق ہونی چاہیے, اور اس میں اگر کوئی بھی آدمی یہاں پہ انوالو پاتا ہے تو اس کو سزا دینی چاہیے. پر اگر آپ نے ریاستی اداروں کو اسی طرح بے بنیاد الزامات کے ذریعے آپ نے کمزور کرنے کی کوشش کی ہے تو آپ کو بھی اس چیز کا جواب دینا پڑے گا. حسان صاحب آپ کو مکمل پورا ٹائم دوں گی اس پہ تفصیلی رسپونڈ کرنے کے. صاحب, اب آپ لوگ بہت بہتر طریقے سے ہمارے ملک کا, علی صاحب نے بھی کہا کہ ایک بڑا نقصان ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں اور یہ ایک بہت بڑا ایک واقعہ پیش آیا تھا, اس پہ خدا نے بچا لیا, عمران خان صاحب محفوظ ہیں. لیکن اب وہ اس خدشے کا اظہار سیریس تو لیا جانا چاہیے. وہ نام بڑی اہم شخصیات کے ملک کے لے رہے ہیں, بار بار لے رہے ہیں نام. سنجیدگی ہر طرف سے ہونی چاہیے اس الزامات کے حوالے سے, خدشے کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابسا دیکھیں, ابھی حسام صاحب نے بھی بات کی, بات یہ ہے کہ ایز اے پاکستان پیپلز پارٹی میں بات کروں گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی بھی گولی اور گالی کی سیاست نہیں کی. ہم نے بہت سی شہادتیں دیکھی, ہم نے بہت سا خون دیکھا, ہم نے بہت سے جنازے اٹھائے اور پریکٹیکلی ہم نے یہ چیزیں دیکھی ہیں. میں اس لیول پہ بھی نہیں جاؤں گا جس لیول پہ عمران خان صاحب جاتے تھے. جب محترمہ شہید پہ حملہ ہوا تو عمران خان صاحب نے کیا سٹیٹمنٹ دی تھی, آپ کو بھی پتہ ہے, ان کو بھی پتہ ہے, اور پوری دنیا کو پتہ ہے. میں اس لیول پہ نہیں جانا چاہوں گا, میری تربیت پارٹی میں ایسے نہیں ہوئی. میں اس لیول پہ نہیں جاؤں گا جب احسن اقبال صاحب پہ حملہ ہوا اور عمران خان صاحب کی کیا سٹیٹمنٹ تھی. بلکہ میرے پارٹی کے لیڈر نے سب سے پہلے اس کو کنڈیم کیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاست پہ حملہ تھا, سیاستدان پہ حملہ نہیں تھا. ٹھیک ہے, ہمارے پولیٹیکل جو ہے کلاس پہ ایک حملہ تھا. اب بات آ جاتی ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں, اب یہ چیز خود اپنی ناکامیاں مرکز کی پیش اوپر, آپ ایف آئی آر کاٹیں وزیر اعظم پہ, ہوم اپنا انٹیریئر منسٹر پہ, جس بھی آپ کرنا چاہتے ہیں, کس نے منع کیا ہے؟ ہم نے نہیں چنا یہ وزیر اعلیٰ, آپ نے چنا ہے. آپ کا دیکھیں, آپ اس حد تک بھی کنڈی صاحب اگر مان لیا جائے, اگر اس حد تک بھی ان کی آرگیومنٹ کو سن لیں, وہ کہتے ہیں ہم بالکل بے بس ہیں, حالات ایسے جو آپ کو بتا بھی نہیں سکتے, لیکن ٹھیک ہے بے بس ہیں, ایک سیکنڈ, اسٹیٹ کو ایک ملکی لیڈر پاکستانی شہری کے لیے کچھ بے بسی کی ختم کر دیتے ہیں نا. یہ ان کا وزیر اعلیٰ کھڑا ہو کے کسی مجمع میں کہتے ہیں نا کہ آئی جی ایف آئی آر کاٹو ان بندوں کے اوپر, کہا ہے کبھی آپ سنیں اس کو؟ نہیں, لیکن کو بے بسی ہوگی جس وجہ سے نہیں کہہ رہے. تو یہ تو کہتے تھے ہم تو بلیک میل نہیں ہوتے, ہم کسی کے سامنے نہیں لیٹتے, ہم کچھ نہیں کرتے, تو کیوں لیٹے ہوئے ہیں, کیوں بے بس ہیں؟ دوسری بات, ان کے پاس میجورٹی ہے, سان صاحب کو بنا دے, یہ ایف آئی آر کل کاٹ دیں گے, ان کو وزیر اعلیٰ کل بنا دینا, کسی اور کو بنا لیں جو ان کی پارٹی کا ایسے کمیٹیڈ ہو کہ جو پریشر میں بھی نہ آئے, کسی چیز میں نہ, اور پہلے آرڈر اس کا یہ کہ ایف آئی آر میں کاٹ رہا ہوں. 18 نومبر کے بعد صوبے کے پاس ہو, جب مرکز کہتی ہے کہ ہمیں سیکیورٹی کے لیے پنجاب یا کی بھی پولیس چاہیے, کہتے ہیں ہماری بات, ہمارے جو ہے فورسز اویلیبل نہیں ہے,
آپ کے وزیر اعلیٰ کے حلقے میں واقع ہوا ہے, آپ کے وزیر اعلیٰ کا ہوم ڈسٹرکٹ ہے, اس کے ہوم تھانہ ہے, ٹھیک ہے, اس میں ایف آئی آر آپ نہیں کٹوا سکتے ہیں, تو پھر آپ ایک شخص ایف آئی آر نہیں کٹا سکتا, وہ ملک کیا چلائے گا؟ میں حسان صاحب یہ آپ میرے آرگومنٹ ابھی ختم نہیں, آپ ان کو ٹائم دیں, میں مجھے لگا کہ شاید گورنمنٹ زیادہ ہو گئی ہے اور نہیں, آپ ان کو ٹائم دے دیں, میں دوسرے فیز مکمل کر لیں. میں قطع کلامی کیا نہیں, دوسری چیز ہے, دیکھیں میں یہ چیز کہتا ہوں, دیکھیں یہ ہم نے اس چیز کی پالیٹکس, خان صاحب نے جو میں نے 2 واقعات بتائے تھے, یہ دیکھیں ہم بھی آج کہتے ہیں کہ سیاستدانوں پہ ہم یہ چیز نہیں ہونی چاہیے تھی, ہم بالکل اس کی بہت سخت ہوئی تھی, لیکن یہ جو کرٹیسزم کرتے تھے ماضی میں دوسروں پہ, آپ مجھے بتائیں جو واقعہ ہوا, افسوسناک واقعہ ہوا, کیا جی ٹی روڈ پہ وسیم اکرم پلس نے کوئی ایسا اسپتال نہیں بنایا جس میں فرسٹ ایڈ عمران خان صاحب کو دی جا سکے, اور اس کے بعد اس کو 2 گھنٹے کا سفر کرنا پڑا, اور وہ اسپتال تو اس علاقے میں بھی ہوگا, کوئی بھی نہیں تھا, جانا انہوں نے شوکت خانم, نہیں انہوں نے کسی کو بھی نہیں چنا, جیسے ہم لوگ باہر جاتے ہیں بقول ان کے پاس بھی جی ٹی روڈ میں کوئی اسپتال نہیں تھا جس پہ جا سکے, انہوں نے شوکت خانم کو چنا. اب پرابلم یہ ہے کہ اس میں بڑی کنٹروورسیز ہوئی جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھی, اور ان کی وجہ سے ہوئی. جو فرسٹ ایڈ دیتا ہے اس کے ایک بیان ہے, ڈاکٹر کہتے ہیں زراعت لگے ہیں, پارٹی کہتی ہے نہیں گولیاں لگی ہیں, ویڈیو بھی دکھائی, ٹھیک ہے, نہیں اب میں ویڈیو پہ بھی آتا ہوں. دیکھیں ہم اس پہ پالیٹکس نہیں کرنا چاہتے, لیکن جو ویڈیو دکھائی ہے اس پہ سوشل میڈیا پہ آپ نے ویڈیو دیکھی ہے, ہمیں بھی سوشل میڈیا پہ دیکھی ہے, اس پہ بہت سے اعتراضات بھی اٹھے ہیں. آج یہ ڈیمانڈ کریں میں تو ڈیمانڈ کر رہا ہوں کہ اس کے اوپر ایک فل ٹائم ایک جو ہے ایک اتھینٹک میڈیکل بورڈ بننا چاہیے جو کہ چیک کرے کہ ڈاکٹر, ان کے جو ڈاکٹر تھے وہ غلط سٹیٹمنٹ دے رہے تھے, فرسٹ ایڈ والا غلط سٹیٹمنٹ دے رہا تھا, یا ان کی پارٹی غلط سٹیٹمنٹ دے رہی تھی. میں بھی کہتا ہوں بہت سخت کنڈیم کرتے ہیں, لیکن اس ویڈیو پہ بہت سارے کوسچن مارک ہمارے ہیں. ویڈیو کے اوپر بھی آپ لوگ سمجھتے ہیں, یس بالکل, سوشل میڈیا بھائی, سوشل میڈیا پہ کیا کچھ نہیں ہو سکتا. اس ویڈیو کی پھر اس کی ویڈیو کے نہیں, اس ویڈیو کے مقابلے میں ایک سوشل میڈیا پہ باقی ویڈیوز بھی ہیں کہ اس طریقے سے بھی زخم بن سکتے ہیں, جو کہ میں نہیں چاہتا کہ انہوں نے کیے ہوں گے, میں کہتا ہوں نہیں کیے ہوں گے, لیکن ابہام ہے, لیکن قوم یہ بھی دیکھنا چاہتی ہے کہ واقعی یہ چیز ہے یا نہیں. حسان صاحب کی طرف سر, حسان صاحب اب آپ دیکھ رہے ہیں وفاق ہاتھ اٹھا رہا ہے یہ لوگ, اور لاجکلی میرے پاس ان دونوں سے پوچھنے کو کچھ ہے نہیں اس معاملے کے اوپر. وہ کہہ رہے ہیں پوچھنا ہے تو اپنے سی ایم سے پوچھیں, 10 سیٹوں کے اوپر وہ بیٹھے ہوئے, ان کو فارغ کر دیں, کسی اور کو لگائیں جو ایف آئی آر بھی کاٹتا اور باقی تمام معاملات بھی کرتا ہے, اس میں گٹس بھی ہوتے اور بے بس بھی نہ ہوتا. اور یہ میڈیکو لیگل کے حوالے سے جو آپ لوگوں سے سوال اٹھایا جا رہا ہے, اس پہ بھی آپ رسپونڈ کرنا چاہیں حسان صاحب. اچھا آپ سے اس سے پہلے کہ میں رسپونڈ کروں, میں آپ سے ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے, آپ نے ابھی تک پروگرام پہ ایک سیگمنٹ کیا ہے, آپ یہ دیکھ لیں کہ میرے لیے فیصل کریم کنڈی صاحب, علی پرویز ملک صاحب دونوں بڑے باعث احترام ہیں, لیکن یہ تو بڑا انفیئر ہے کہ آپ حکومت سے 2 لوگوں کو بلائیں گی اور اپوزیشن سے 1 بندے کو بلائیں گی. یہ تو میں نے آپ کے پروڈیوسر کو بڑا کلیئر کیا کہ دیکھیں پروگرام میں آپ کو ایکسٹرا ٹائم دوں گی حسان صاحب. نہیں لیکن دیکھیں نا, میں پارٹی کی نمائندگی کروں, آپ کی ٹیم کمٹ کرتی ہے, دیکھیں لوگوں تک سچ تو جانے دیں نا. آپ 2/3 ٹائم اگر دیں گے گورنمنٹ کو اور گورنمنٹ کے اوپر ہی پروگرام کریں گے تو پروگرام کون دیکھے گا؟ اپوزیشن کی بات تو پھر کوئی نہیں سنے گا نا. میں تو مجھے ان دونوں سے کوئی اعتراض نہیں, ضرور پوچھتی ہوں اگر ایسی آپ سے کمٹمنٹ ہوئی ہے حسان صاحب تو میرے علم میں نہیں تھا, اگر ایسی آپ سے کوئی کمٹمنٹ ہوئی ہے تو اس کی کیوں پاسداری نہیں کی گئی, میں ابھی اپنی ٹیم سے معلوم کر رہی ہوں. آپ حکومت سے یہ پی ٹی آئی کہتی ہے کہ حکومت سے ایک شخصیت ہونی چاہیے, میں پارٹی کو چلے جاتے ہیں ان کی خواہش کے مطابق, یہ چاہتے تو ہیں کہ ملک بدر ہو جائیں. کنڈی صاحب نہیں, حسان صاحب کو میں آپ کو ٹائم دیتی ہوں, اور بریک کے بعد بھی حسان صاحب آپ کو ٹائم ملے گا, آپ ابھی مکمل کر لیں جو بھی آپ کہنا چاہ رہے ہیں. ہاتھ اٹھا رہے ہیں سر. میں I wanted to register my protest. میں آپ کے سوال پہ آتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان جو ہے اب 75 سال اس ملک کو بنے ہو گئے, ہمیں پتہ ہے کہ اس ملک کے ادارے کیسے چلتے ہیں, اس ملک کی صوبائی حکومتیں کیسے چلتی ہیں, اس ملک کی ایجنسیاں کیسے کام کرتی ہیں, اس ملک میں پریشر کیسے بلڈ ہوتے ہیں. اس میں اگر حکومت کا یہ خیال ہے کہ یہ سارا ملبہ پی ٹی آئی کی حکومت چودھری پرویز الہی پہ ڈال دے گی تو یہ ان کا خواب پورا نہیں ہونا. پرویز الہی صاحب بھی جو ہیں پاکستان کے اندر ہی ایک صوبائی حکومت کے چیف منسٹر ہیں نا, پاکستان سے باہر تو ہے نہیں ہے. جو سسٹم کے اندر جو پریشر ہیں, جو چیزیں ہیں, وہ ساری ان کے اوپر بھی تو ہے نا. تو یہ کہنا کہ جی ہم سارا ملبہ ان پہ ڈال دیں اور یہ سمجھیں کہ انہوں نے کیا, نہیں ایسی بات نہیں ہے. لیکن بہرحال سسٹم کے اندر بہت جگہ پہ پریشرز ہیں, اسی لیے ہم نے جی آئی ٹی بنائی ہے اپنی, اور جی آئی ٹی بنانے سے اس قدر نروسنیس ہے گورنمنٹ کے اندر, کیونکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ کسی طرح ان کی لائن ٹو ہو جائے. اور اب سارے جو سوال علی پرویز ملک صاحب پوچھ رہے ہیں, یہ سب کے جواب جی آئی ٹی دے گی, لیکن جی آئی ٹی کو کام تو کرنے دے نا. جو بندہ حق کی آواز اٹھاتا ہے اس کو تو کنٹروورشل کر دیتے ہیں. بائی دی وے جن صاحب کو آپ کنٹروورشل کہہ رہی ہیں, کنٹروورشل کیسے ہیں؟ ان کو فیڈرل سروسز ٹریبیونل نے اسٹے دیا ہوا ہے. میں نے کہا یہ رپورٹ کہہ رہی ہے, حسان صاحب ڈو ناٹ مس کوٹ می پلیز, میں نے کہا یہ رپورٹ کہہ رہی ہے, حکومتی رپورٹ کہہ رہی ہے, حکومتی انٹیریئر منسٹری نے جو لکھا ہے پنجاب کو, اس میں انہوں نے اس کو کنٹروورشل کہا, اور یہ سوال میں ان کے سامنے بھی رکھوں گی. لیکن آپ یہ کوئکلی اگر اس پہ آپ کچھ کہنا چاہیں, یہ جو کنڈی صاحب اور علی صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں کہ
सीएम साहब ये जानते थे कि ये बेबुनियाद इल्जामात हैं, इसलिए उन्होंने एफआईआर रजिस्टर नहीं की, वरना वो तो बहुत वहां पर बासर हैं, वो आराम से रजिस्टर करा सकते थे एफआईआर। मैं तो आपको बता रहा हूँ कि इन लोगों की, इनकी पार्टीज की ये ख्वाहिश है कि किसी तरह पीटीआई में और मुस्लिम लीग काफ के अंदर दरार पड़ जाए। इनको प्रोफेसर अली साहब ने आके बयान थोड़ी रिकॉर्ड कराया है कि उनका क्या दिल में था या नहीं था। मैं आपको बता रहा हूँ ना, मैं तो पार्टी के अंदर से बता रहा हूँ। लेकिन मैं आपको फिर ये कहूँगा कि जहाँ पे जिस शख्स को, मैं आपकी बात नहीं करता, जिस शख्स से इनको लगता है ना कि कोई हक की उम्मीद है, कोई ट्रांसपेरेंट इन्वेस्टिगेशन करेगा, उसको ये लोग कंट्रोवर्शियल बना देते हैं और ये चाहते हैं कि इनका बयानिया टो करे। हमारे लीडर के ऊपर कातलाना हमला हुआ है, आपके ख्याल में हम चुप करके बैठ जाएंगे और हम कहेंगे जी ठीक है? हसन साहब, थोड़ा आपको मजीद और वक्त देती हूँ, फिर मैं इन लोगों की तरफ आती हूँ। मुझे आपने गिल्ट फीलिंग दे दी है, तो मैं चाह रही थोड़ा सा और टाइम हसन जो थोड़ा सा आपको गिल्ट ट्रिप देगा आप उसकी तरफ रुझान आपका, क्योंकि मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा उनको कॉर्नर हो रहे हैं गवर्नमेंट के लोग ज्यादा बैठे। मेरा आधा टाइम इनको दे दें। चलिए, मैं कुंडी साहब जो है अपना टाइम देते हैं। हसन साहब, अब हम आगे अगर बात करें थोड़ी सी, अभी खतरा मौजूद है, इमरान खान दोबारा इसका इजहार कर रहे हैं, इस वक्त क्या इकदाम हो? जो पहले खदशा जाहिर किया था तो होने चाहिए थे। पंजाब हुकूमत फेल हुई बुरे तरीके से। एजाज चौधरी साहब हमारे शो में उसी दिन आए जिस दिन अटैक हुआ, उन्होंने कहा मुझे तो कल रात से पता था कि प्लानिंग की गई। उन्होंने तो डायरेक्टली PMLN के ऊपर डाल दिया कि इन्होंने किसी जगह पे बैठ के प्लानिंग बनाई, मुझे इत्तला थी और मैंने वहां की अथॉरिटीज को भी बता दिया था। अब इमरान खान साहब जब दोबारा बात कर रहे हैं, आपको एतबार पंजाब हुकूमत की सिक्योरिटी पे इस हद तक नहीं है कि इस वक्त KP पुलिस के बंदे खान साहब के साथ हैं? क्या किया जाए एज ऑफ नाउ, जब आज इमरान खान साहब ने इस खदशे का इजहार किया, आपका मुतालबा क्या है? देखें, 3 चीज़ें करने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो ये है कि इमरान खान साहब को वही हक मिले जो कानून के मुताबिक उनका हक है, जो ज़ाब्ता फौजदारी के सेक्शन 154 के हिसाब से उनका हक बनता है। पहली बात तो ये है, और इस केस की ट्रांसपेरेंट क्रेडिबल इन्वेस्टिगेशन हो, ये सबसे पहली बात। दूसरी बात यह है कि रियासत की बिल्कुल जिम्मेदारी है, रियासत अपनी जिम्मेदारी से ओहदा बरा नहीं हो सकता। रियासती जो भी इदारे हैं वो तमाम मेजर्स लें, लेकिन उसके आगे का जो सिक्योरिटी कॉर्डन है वो हमारा हक है, उस पर बराए मेहरबानी इतराज़ ना करें। हमारे लिए इमरान खान से आगे कुछ नहीं है, हम अपने सिक्योरिटी मेजर्स भी लेंगे। हमें जाहिर है कि हमारा मिसट्रस्ट है। जब खान साहब पे अटैक किए हुए बंदे की वीडियो 1-2 घंटे में PTI की तरफ से कह रहे हैं या पंजाब हुकूमत की तरफ से? हसन साहब कह रहे हैं PTI की तरफ से, PTI की तरफ और से। पंजाब हुकूमत ने कोई यकीन दहानी कराई है हसन साहब कि पिंडी जब खान साहब आएंगे उनको मुकम्मल सेफ सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाएगी? पंजाब हुकूमत बिल्कुल सेफ्टी एंड सिक्योरिटी दे रही है, लेकिन हमारी जहां तसल्ली होगी हम तो वो मेजर करेंगे ना, हम तो उससे ओवर एंड अबव करेंगे। लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि वो कहें जी हम तो नहीं करेंगे। जो रियासती इदारों के काम है, और अगर वहाँ पे कोई भूल चूक हुई है तो वो चाहे पंजाब की साइड से हो, फेडरल की साइड से हो, कुछ और हो, वो सारी बातें जो है जब इन्वेस्टिगेशन होगी तो वो सामने आएंगी। इसीलिए हम लोगों ने जो मेजर्स लिए हैं मजीद वो अपनी तसल्ली के लिए लिए हैं। लेकिन सबसे ज़रूरी जो पहली बात है कि आप जो हमला हो चुका है, जो वाक़या हो चुका है, इस पे पूरे दुनिया के अंदर इसके ऊपर कंसर्न है। खान साहब इस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर हैं, उसकी इन्वेस्टिगेशन जो है क्रेडिबल फेयर होनी चाहिए। वरना अगर इमरान खान को उसका हक नहीं मिलेगा कानूनी, तो फिर इस मुल्क में तो किसको मिलना है? आप मुझे बता दें। बिल्कुल, जो हमला हुआ हसन साहब, आज जो खान साहब बात दोहरा रहे हैं, मेरी नज़र में आज वाली बात उनकी उससे भी ज़्यादा अहम हो गई। खुदा ने उनको बचाया पिछले वाले हमले में, लेकिन जब वो ये बात कहते हैं तो फिर मजीद हमें परेशानी होती है। और ऊपर से पंजाब हुकूमत ऐसी बैठी हो बेबस, जिन्होंने पहले भी कोई इंतजाम नहीं किया। बगैर किसी बुलेट प्रूफ शील्ड के इमरान खान साहब पूरे पंजाब में घूम रहे थे और कई 2 महीने पहले से वो कहते मेरी जान को खतरा है। तो सवाल पंजाब हुकूमत के ऊपर ही घूम फिर के आया। मैं आगे जाती हूँ। अली परवेज साहब, आज हम इकॉनमी के हवाले से बड़ी परेशान कुन बातें सुन रहे हैं और इमरान खान साहब ने भी भरपूर इसके ऊपर इजहार किया है। एक तो IMF की टॉक्स डिले हुई, उसके मुख्तलिफ किस्म के सवालात उठाए जा रहे हैं। दावों के बरक्स क्या वजह ऐसी कि आज भी डिफॉल्ट का खतरा है? आप लोगों ने मिफ्ता इस्माइल साहब के बारे में कहा कि उन्होंने मुश्किल फैसले किए, डार साहब अब आ गए, वो आसान फैसले करेंगे, लेकिन लगता है कि कोई भी चीज़ डार साहब के हाथ में भी नहीं है इकोनॉमी से रिलेटेड। अच्छा, अब सर उससे पहले मेरे भाई ने ख्वाहिश का इजहार किया कि आप हमें प्रोग्राम बदर कर दें, अगर मुल्क बदर नहीं तो कम से कम प्रोग्राम बदर कर दें। तो अगर मेरे भाई की इस चीज़ में खुशी होगी तो मैं रिमेनिंग जो टाइम है वो इनको वॉलंटियर कर सकता हूँ। ये अपना जो भी इन्होंने भाषण हमें देना है,
یہ دے دیں, پر وہ ایکچولی وہ روٹ غلط جگہ کے اوپر کر رہے ہیں. ان کو اپنے سارے کے سارے گلے پرویز الہی صاحب کی طرف روٹ کرنے ہیں, میرے کو کہنے کو کہ جی آزادانہ تفتیش ہو کوئی مسئلے کا حل نہیں ہوگا. گزارش یہ ہے, انہوں نے کہا کہ جی پرویز الہی صاحب کے ساتھ ہمیں لڑوانے کی کوشش کر رہے ہیں. 2 سوالات میں آپ سے پوچھ لوں, کیا پنجاب کی کابینہ کی میٹنگ کے اندر کیا یہ اعتراضات وہاں پہ پی ٹی آئی کے اپنے ممبرز نے اٹھائے ہیں کہ نہیں اٹھائے ہیں؟ کائنڈلی اس کا جواب دے دیں. دوسری بات یہ کہ کنڈی صاحب نے بڑا آسان حل بتایا کہ پرویز الہی صاحب کی کوئی ایک پریس کلپ ہی دکھا دیں جس کے اندر انہوں نے احکامات جاری ہوں کیے ہوں کہ آپ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے کہے ہوئے طریقے کے ساتھ ایف آئی آر درج کر دیں. اگر وہ بھی نہیں کیا تو ماشاءاللہ میرا بھائی یہاں پہ ایڈوائزر ہے پنجاب گورنمنٹ کا, اس کو کہیں وزیر اعلیٰ صاحب آپ کے پروگرام کے اندر 1 سیکنڈ کے لیے کنیکٹ ہو جائیں اور آ کے ہمیں بتا دیں, اپنی بے بسی کا اظہار کر دیں کہ میں نے جی آئی جی صاحب کو کہا تھا اور انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں ہمیں روکا جا رہا ہے ریاستی اداروں کی طرف سے کہ آپ ایف آئی آر یہ نہ کاٹیں. تو اگر آپ نے احکامات ہی نہیں دیے اور آپ اس کو دوسرا رنگ دینے کی کوشش کریں, میرے خیال سے یہ غیر مناسب ہے. اب آ جائیں جو معیشت کی آپ نے بات کی, دیکھیں اب سب پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ کوئی احسان راستہ نہیں ہے جس گڑھے کے اندر عمران خان صاحب اس معیشت کو پھینک کے ایک سیکنڈ, ایک چیز کوٹ کروں گی فگر آج کا, جو ڈیفالٹ رسک ہے پاکستان کا 75.5% بدھ کو تھا اور اس سے ایک دن پہلے 56.2%. اتنا بڑا فرق آیا اور اس کے اوپر سب کے کان کھڑے ہو گئے. اور بیٹھا ہوا کون ہے وزارت خزانہ کے اوپر؟ ایکسپیرینس ترین وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب, جن کو خاص طور پہ لایا گیا. کیا وجہ آپ لوگوں کے کنٹرول میں نہیں آئے معاملہ؟ اخبار میں بھی پڑھتا ہوں, ساری سی ڈی ایس کی جو ڈیفالٹ ریشیوز آپ بتا رہی ہیں میں بھی پڑھتا ہوں, میں بھی تھوڑا بہت خان صاحب نے بھی عوام کو بتائی. جی ماشاءاللہ خان صاحب نے تو بتا دی, وہ 4 دن پرانی خبر آج بتا رہے تھے نا. اچھا گزارش اس طرح سے ابسا کہ دیکھیں میں نے تو آپ سے کہا کہ کوئی آسان راستہ نہیں ہے معیشت جہاں پہ عمران خان صاحب چھوڑ کے گئے تھے. 1 سیکنڈ کے لیے یہ سمجھنے کی کوشش کریں یہ بدحالی کی بنیادی وجہ کیا ہے. وہ بنیادی وجہ وہ ہے کہ عمران خان صاحب جب ان کو گرایا گیا ایک آئینی طریقے کے ذریعے, اس وقت تک ریکارڈ خسارے چھوڑ کے گئے تھے. میرے بھائی سے پوچھ لیجئے گا جو آپ کا اندرونی خسارہ تھا, کیا 5000 ارب سے زیادہ کبھی پاکستان کی تاریخ کے اندر گیا جو عمران خان صاحب چھوڑ کے گئے؟ اس کے بعد جو آپ کا اس طرح 90s تک بات جاتی ہے. علی پرویز صاحب اس دن بھی ہم نے اس بارے میں بات کی, عمران جو چھوڑ کے گئے, مفتاح اسماعیل جو چھوڑ کے گئے, اس کو کتنا, اس کے بعد کیا کیا ہے؟ میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ کوئی آسان راستہ نہیں ہے کیونکہ وہ گھڑے کے اندر عمران خان صاحب میں نے کر لیا نا جی, میں آپ سے ایکسپٹ کر رہا. اب اس کے بعد یہ خان صاحب تک نہ لے کے جائیں, مفتاح اسماعیل صاحب تک لے کے جائیں. دوسری یہ بات ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب وہ 5500 ارب کا خسارہ چھوڑ کے گئے تھے. کون چھوڑ کے گیا تھا؟ سعودی عربیہ سے سستا پیٹرول جو بیچنے کا بیچ کے اس ملک کی فائنینسز کے اندر بارودی سرنگیں لگا کے جو شخص گیا تھا اور آئی ایم ایف کا پروگرام سیبوٹاج کر کے گیا تھا, جب اس کو پتا تھا کہ اگلے 18 مہینے نہیں, آئی ایم ایف کا پروگرام سیبوٹاج کرنے میں پاپولسٹ فیصلے کرنے کے حوالے سے عوامی بیکلیش آئے, کسر آپ بھی نہیں چھوڑے. بالکل میں آپ کو بتا دیتا ہوں, بالکل نہیں. آپ نے جب آئی ایم ایف کا جب پروگرام بحال کیا تھا تو آپ نے ان کو اپنا ایک حساب باندھ کے دیا تھا کہ جی یہ صورتحال ہوگی, ہم اس کے اگینسٹ پرفارم کریں گے اور آپ کی ٹرانچز ریلیز ہوگی. پلیز انڈرسٹینڈ بٹوین دس پیریڈ آپ کے ملک کے اندر انپریسیڈنٹڈ فلڈز آئے ہیں جس کی وجہ سے آپ کا حساب کتاب درم برم ہو گیا. اب آپ کی حکومت کوشش یہ کر رہی ہے کہ اس فلڈز کی بیسس کے اوپر ان سے ریلیکسیشن لے لے, پر آئی ایم ایف آگے سے جواب یہ کہہ رہا ہے کہ شوکت ترین صاحب نے بے پناہ موقعوں کے اوپر ہم سے وعدے کیے اور اس کے بعد وعدہ خلافی کی, اس لیے ہم آپ کو اور ریلیکسیشن دینے کو تیار نہیں. اور وہ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ فلڈز کی وجہ سے جو آپ کے فسکل سلپیجز آ رہی ہیں, جو آپ کے ریونیوز اس طرح سے پورے نہیں ہو رہے, ان کے لیے آپ ایڈیشنل ٹیکسیشن لے کے ہیں. جو یہ طے کر کے گئے کہ ڈیزل کو آج 300 روپے ہونا چاہیے, تو کیا ہم لوگوں کی تکلیف کا احساس کرے بغیر اس کو 300 روپے کر دیں؟ تو اگر اسحاق ڈار صاحب میری یار سنیں, اگر اسحاق ڈار صاحب اس کو ریزسٹ کرنے کی کوشش کریں یا ان سے نیگوشیٹ کرنے کی کوشش کریں تو اس میں آپ ان کو اس کا کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہتی ہیں یا ان کو اپریشیٹ کرنا چاہتی ہیں؟ نہیں, میں کٹہرے میں نہیں کھڑا کریں, میں سوال کر رہی ہوں آپ سے. سنیں یہ بات آپ کی کہ جی اس وقت جو آپ کے فورن ایکسچینج ریزروز جو ہیں وہ انکمفرٹیبل لیول کے اوپر, میں مانتا ہوں, پر گزارش یہ ہے کہ آئی ایم ایف پروگرام ریوائیو کرے بغیر یہ جو ریزروز چھوڑ کے گئے نا $10 بلین کے اندر, اس میں سے $8 بلین دوستوں کے مانگے ٹانگے کیے ہیں جو آپ نے چائنا کے سعودی عربیہ یو اے ای سے اکٹھے کیے ہیں. ان کے ساتھ بھی شرط یہ نتھی ہے کہ آپ کے پاس آئی ایم ایف کا سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے. تو ہمیں آئی ایم ایف کا پروگرام کو پریزرو کرنا کروشل ہے, ادروائز آپ کی ریزرو ڈپلیشن اس سے بھی زیادہ ہو جائے گی. تو آئی ایم ایف
इन्होंने थोड़ी ना चलें रोका तो हुआ है IMF की आपको। शर्त मान लें, डीजल 300 रुपए तो कर लें। आप खुद ही फंसे हुए हैं इस मामले मैं के आपसे अंदर। ये कह रहा हूं ना जी। आपने कहा इसहाक डार साहब आएंगे, वो आसानियां अच्छा, पैदा करेंगे, मैंने तो यही बज़ाहिर मैं नजर आ रहा है कि आपसे आप बात लोग कर रहा मुश्किल फैसले हूं, मैं करना नहीं चाह रहे हैं मजीद। आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि प्लीज अंडरस्टैंड, अनप्रेसिडेंटेड यहाँ पे सैलाब आए हैं, उसकी वजह से आपकी स्लिपेजेस आ रही हैं। इसहाक डार साहब भी इन सारे मामलात को जानते हैं, वो IMF के साथ इंगेज्ड हैं और वो पूरी कोशिश करेंगे कि आवाम के ऊपर कम से कम बोझ डालते हुए जो आपका एफ्लुएंट तबका है उसके ऊपर बोझ डालें और उसके बाद IMF का प्रोग्राम ग्रीन लाइटेड रखें, बिकॉज अदरवाइज आपके रिजर्व की तरफ जाना सर। मैं हसन साहब और कुंडी साहब का भी कमेंट होगा और आने वाले दिनों में हम इस चीज को भी एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे कि कितना कर रहे हैं इसहाक डार साहब। हमारे जो मईशत के हवाले से रिपोर्ट करने वाले रिपोर्टर्स हैं वो जो बातें करते हैं वो भी आपके सामने जरूर रखेंगे। कुंडी साहब, इमरान खान साहब इसको एक और पैराए में भी अवाम के सामने रख रहे हैं। उन्होंने ये बात की है कि अगर खुदा, उन्होंने तो खुदा न खास्ता का लफ्ज नहीं इस्तेमाल किया, लेकिन मैं जरूर करना चाहूंगी, हम सबको इस तरह की बात करते हुए जरा तो एक खौफ भी रहता है, लेकिन आप समझते हैं, वो इमरान खान कहते हैं कि अगर कोई इस तरह डिफॉल्ट वगैरह होता है तो सबसे बड़ा खतरा मुल्क को ये लग जाता है कि आपकी नेशनल सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। कहते हैं मैंने इसी तनाजुर में पहले भी बात की थी और आप लोगों ने गद्दारी की बात करना शुरू कर दी, जिसमें वो कह रहे थे कि हमारे एटमी असासे खतरे में पड़ सकते हैं और जो ममालिक हैं जिनके जो वो फिर हमसे अपनी शराइत मनवाते हैं। तो इस पर अब आप क्या कहेंगे? ये खतरा तो डिफॉल्ट का पहली बात है, जो खान साहब जो बात करते हैं तो उनके तर्जुमान उसका तर्जमा कर सकते हैं आप और मैं नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो कहते हैं वो स्पीच की स्टेटमेंट दी उसका तर्जमा कहता है वो ये कह रहे थे, ये नहीं कह रहे थे। तो हमेशा यही उनकी जो स्टेटमेंट आती है वो कह रहे हैं हमारा ये ख्याल है। अब देखें मईशत, देखें अब हमारे जो सऊदी अरेबिया से जो है वो मोहम्मद बिन सुल्तान साहब का एक विज़िट था। पहले भी इनका डी चौक पे जब वो था, चाइना के विज़िट कैंसिल हुआ। अब मोहम्मद बिन सुल्तान भी जो है जो इनको पता चला इस डेट को आ रहे थे, उन्होंने कहा भी उस डेट को इस्लामाबाद आ रहे हैं, ताकि हमारे साथ की बात की जाए। और मुझे ये पता नहीं चाहिए पिछले एक हफ्ते से इमरान खान साहब या PTI एक हफ्ते से गुजरावाला की गिर्द घूम रही है। इनका ये ख्याल है कि माजी में एक लॉन्ग मार्च पे गुजरावाला में कॉल आई थी, शायद हमें भी वहाँ पे मिस कॉल आ जाए। वो गली ढूंढ रहे हैं कहाँ से कॉल आएगी, ठीक है ना। तो वो अब एक दो चीज़ें, अब मैं तो इसको देखें, हम ने भी लॉन्ग मार्च देखें थोड़े बहुत, आपने भी देखे होंगे, अपनी तारीख पढ़ी हुई, हसन साहब ने भी लॉन्ग मार्च देखे। अब ये तो लॉन्ग मार्च नहीं है ना, ये तो लॉन्ग मार्च की बेस है। जिस तरीके से ये लॉन्ग मार्च, ये तो फरलॉन्ग मार्च है। कुछ तो ऐसा हो गया कि आज डॉन टीवी के रिपोर्टर ने ये भी कहा कि नवाज शरीफ साहब ने भी मार्च अप्रैल में तैयारी करने का कह दिया अपने लोगों को इलेक्शन की। अब ये लॉन्ग मार्च तो असर हो गया ना। मैंने कहा ये लॉन्ग मार्च नहीं, ये फरलॉन्ग मार्च है। एक दिन में कुछ फरलॉन्ग तय करते हैं, 2 प्रोग्राम करते हैं, उसके बाद खत्म हो 2 बजे से 4 बजे, ठीक है। उसके बाद अब देखें इमरान खान साहब ने बड़ा कोविड ने हमें कम से कम ये सीखा कि हम आपके साथ प्रोग्राम स्काइप पे करते हैं, आ जाते हैं। वर्क फ्रॉम होम शुरू हो गया, अभी इमरान खान साहब भी वर्क फ्रॉम होम ही कर रहे हैं। जख्मी है वो सर, कैसे खुदा उनको सेहत दे। मैं कहता हूँ खुदा हर इंसान को और मुसलमान को सेहत दे। मैं किसी के लिए ये दुआ नहीं करता कि मेरे पॉलिटिकल ओपोनेंट्स होंगे, लेकिन हम किसी के लिए नहीं कहते कि कोई जो है वो ऐसा हो। लेकिन वो मतलब है कि वो गुजरावाला मतलब है कि उस मायूस हुए गुजरावाला की मिस कॉल से और वो पिंडी की तरफ आ रहे हैं, देखते हैं पिंडी में जो है वो क्या करते हैं। तो अब देखिए ये चीज़ें हैं। अब आज एक बहुत आपने मईशत के हवाले से बात की, लेकिन आपने ये नहीं बताया, कल फवाद चौधरी साहब इनकी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी हैं, साथ में वकील भी हैं। आज इमरान खान साहब ने पाकिस्तान की जुडिशरी पे अदम एतमाद कर दिया, जिसके बाहर ये रोज़ खड़े होकर कहते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, ये वो जुडिशरी है कि जो है जो ये कहते थे रातों खुलती है, किसी दिन इतवार को भी खिलती थी। अभी उन्होंने कहा राइट ऑफ इमरान खान था जुडिशरी में ये चीज़, लेकिन क्या पाकिस्तान के उन शहरों को भी वो राइट मिलेगा छुट्टी के दिन जिसको बेल मिल सकी? आम शहरी को मिलेगी बेल? जो इमरान खान साहब बिल्कुल ठीक है। अब दूसरी बात है कि आपने आज जुडिशरी, आप क्या आप लंदन जा रहे हैं, US पत्नी कौन कौन से ममालिक के नाम है, वहाँ पर जाकर अदालत में जाएंगे। तो मतलब ये है कि मैं चीफ जस्टिस साहब से ये सवाल करूँ कि हमारी जुडिशरी पे क्या अदम एतमाद है कि वो लंदन जा रहे हैं या कहीं से और मुल्क में जा रहे हैं? तो अदम एतमाद किए इन्होंने इसके ऊपर, पाकिस्तान की जुडिशरी के ऊपर। जहाँ तक मैशत है इंशाल्लाह उसके ऊपर काम। उन्होंने एतमाद का इजहार किस पे किया अभी तक कुंडी साहब? अब ये मुझे नहीं पता, ये हसन साहब बता सकते। दूसरी आखिरी बात ये है, देखिए इन्होंने जो तोहफे में हमें दोस्तियां दी थी, जो हमने इनको दी थी, उन्हें उसमें हमारे दोस्तों को और हमारे पड़ोसियों के इनके साथ हालात जो ख़राब किए फॉरेन अफेयर के हवाले से, जिस हवाले से हम उसकी तरफ जा रहे हैं। कल ये कह रहे थे नहीं हम अमेरिका हमारे साथ ये किया है, उनको तड़ी दे रहे थे, वो उनके उसमें नहीं आए तड़ी में। अब कहते हैं नहीं हम उनके साथ जो है राजीनामा करना चाहते हैं। हसन साहब मेरे पास वैसे तो वक्त बिल्कुल खत्म हो गया, लेकिन एक क्विक रिस्पॉन्स अगर आप दे सकें। अली साहब कह रहे हैं कि इसहाक डार साहब रेजिस्ट कर रहे हैं, आप समझते हैं? अब खान साहब ने तो खदशा जाहिर किया डिफॉल्ट का, लेकिन थोड़ा सा मार्जिन नहीं देना चाहिए हुकूमत को कि वो संभाल ले मामलात, उसके बाद इसके ऊपर बात हो? इतना बड़ा खतरा इस तरह आवाम के सामने बेयकीनी पैदा करने वाली बात नहीं है?
क्विकली रिस्पॉन्स देता हूँ। एक तो मैं नोट कर रहा था कि कुंडी साहब ने ना मईशत पे सवाल तो वेल लेफ्ट कर दिया, यही पीपल्स पार्टी की पॉलिसी भी है। पीपल्स पार्टी कहती है कि मुस्लिम लीग नून ये सारी बातें संभालेगी। अली साहब ने जवाब दिया है, बहरहाल ये ऐसे ही है, ये सच है। अच्छा अब देखें, बात ये है कि माजी की बात करने का फ़ायदा नहीं। मैं अली परवेज़ मलिक साहब की बात से एग्री करता हूँ। पाकिस्तान को अफोर्ड नहीं कर सकता IMF प्रोग्राम को डिटेल करना। अब मसला क्या है? मसला ये है कि IMF की हकीकतें कुछ और हैं और लोगों को पिछले 3.5 साल कोई और बातें की थी, और जब मिफ्ता इस्माइल साहब से मुश्किल फ़ैसले करवा लिए तो इसहाक डार साहब को इस उम्मीद पे लाया गया और इस वादे पे लाया गया कि जी अब जैसे ही इज़ कमिंग बेयरिंग गिफ्ट्स, जो कि गलत बात थी। अब बात यह है कि ये बीच में ना, वो अंग्रेजी में कहते हैं कॉट बिटवीन द डेविल एंड द डीप सी। अब समझ नहीं आ रही, या तो ये माने कि 3.5 साल लोगों बिल्कुल पॉइंट आ गया सर आपका, या ये कर ले IMF का। ये आप अबे जी हसन साहब, सॉरी माजरत, मेरे पास वक्त बिल्कुल खत्म हो गया, मुझे प्रोग्राम क्लोज करने का कहा जा रहा है, लेकिन आप वही एग्जैक्टली मैंने सवाल भी इनसे उठाया था और आपको पॉइंट एस्टैब्लिश हो गया। बहुत शुक्रिया हसन खावर साहब, अली परवेज़ मलिक साहब, फैसल करीम कुंडी साहब। नाज़रीन, मईशत के हवाले से इंशाल्लाह हम आने वाले दिनों में तफसीली प्रोग्राम्स करेंगे। आज के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।